وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ معالی شیخ علامہ ڈاکٹر صالح بن فوزان الفوزان حفظہ اللہ کی یہ کتاب ہے جس کا صفحہ نمبر پیج نمبر 281 کوشن نمبر 339 کوشن نمبر اس کا سوال کا جواب ہم پڑھتے ہیں. سوال اس طرح ہے، محمد قطب اپنی کتاب حول تطبیق الشریعہ میں لا الہ الا اللہ کا معنی بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ کے سوا کوئی حاکم نہیں. یہ ترجمہ انہوں نے کیا، لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی حاکم نہیں. حاکم رولر، چونکہ اخوانیوں کی ساری باتیں رولر پر ہی چلتی ہیں، جو برادر اسلامک برادرہڈ کے نام سے یا دوسرے ناموں سے جو لوگ ہیں وہ حاکمیت ہی کی باتیں کرتے ہیں، اسی سے وہ لوگ لیتے ہیں. تو شیخ محترم سے سوال کیا گیا کہ لا الہ الا اللہ کی اس طرح ایکسپلینیشن کرنا، تفسیر کرنا کیا صحیح ہے؟ تو شیخ محترم نے اس کا کیا جواب دیا؟ یہ کتاب، یہ بات محمد قطب نے کئی جگہ لکھا ہے، ایک جگہ نہیں، کئی جگہ انہوں نے یہ بات لکھی ہے. اور اسی طرح اپنی اس بات کو ثابت کرنے کے لیے اپنی اور ایک کتاب ان کی ہے، واقعن المعاصر، واقعن المعاصر یعنی آج کے زمانے کی حقیقت. تو اس کتاب میں بھی انہوں نے بات لکھی ہے. اور جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہمیشہ یہ جاہلیت کے زمانے سے تعبیر کرتے ہیں، تو اس کا جواب شیخ محترم سے پوچھا گیا تو شیخ نے جواب دیا کہ لا الہ الا اللہ کا جو معنی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس کی توضیح، تفسیر، وضاحت فرما دی ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث سے اسے سمجھا دیا ہے. جیسے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، سورة النساء آیت نمبر 36. اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو. بات سمجھ میں آگئی، لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے کہ اللہ کی ذات میں شرک نہیں ہوگا، اور اس کی صفات میں، نہ اس کے افعال میں، ساری چیزوں میں. اور پھر سورة النحل آیت نمبر 36 جس میں اللہ نے فرمایا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةِ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ، ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا کہ لوگو صرف اللہ کی عبادت کرو اور اس کے سوا علاوہ تمام معبودوں سے بچو. تو معلوم ہوا کہ ایک اللہ کی عبادت کرنا بھی ضروری ہے، ساتھ ساتھ دوسرے جو معبود ہیں اس سے بچنا بھی ضروری ہے. اسی کو الولا والبرا کہا گیا. سورة البینہ آیت نمبر 5 جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. ترجمہ، انہیں اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا کہ صرف اللہ کی عبادت کریں، اسی کے لیے دین کو خالص رکھیں. بات سمجھ میں آگئی کہ لا الہ الا اللہ کا معنی ایک ہے، یہ
یہ ہے کہ یہ تو ایک تو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے، ہاں تو اسی لیے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے دوست ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا اننی براء مما تعبدون الا الذی فطرنی، سورۃ الزخرف آیت نمبر 26, 27, 26 اور 27، میں ان چیزوں سے بیزار ہوں جن کی تم عبادت کرتے ہو سوائے اس ذات کے جس نے مجھے پیدا کیا۔ تو شیخ کہتے ہیں یہی لا الہ الا اللہ کا معنی ہے، تو اس سے صاف توحید جھلکتا ہے اور حاکمیت کی کوئی بات اس میں نظر نہیں آتی جیسے محمد قطب نے لکھا ہے۔ سورۃ الذاریات آیت نمبر 56، ہم لوگ ہمیشہ اس کا حوالہ دیتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ صرف میری عبادت کریں۔ تو ابن عباس رضی اللہ عنہ نے یعبدون سے یوحدون مراد لیا ہے، عبادت تو بہت سارے کرتے ہیں لیکن عبادت ایسی ہو جو توحید کے ساتھ ساتھ ہو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے امرت ان اقاتل الناس حتی یقولوا لا الہ الا اللہ وفی روایہ الى ان یوحد اللہ تعالی الى ان یوحد اللہ تعالی، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں سے لڑوں یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہہ دیں، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے لڑوں یہاں تک کہ وہ لا الہ الا اللہ کہہ دیں، اور ایک دوسری روایت میں ہے یہاں تک کہ اللہ کی توحید کا اقرار کر لیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ لا الہ الا اللہ کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو یکتا مانا جائے، اکیلا مانا جائے ساری عبادتوں میں، صرف حاکمیت میں نہیں، رولنگ میں نہیں۔ یہ لوگ کیا بولتے ہیں، صرف رولنگ میں، حاکمیت میں مانتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ لا الہ الا اللہ کا معنی مختلف طریقوں سے کرنا اس میں کیا صحیح ہے کیا نہیں صحیح، کئی بچوں کو امتحان میں پوچھ لیتے ہیں لا الہ الا اللہ دے کے، جو رائٹ ہے ٹک کرو، جو رانگ ہے اسے رانگ کرو، تو مختلف نیچے دیتے ہیں۔ جیسے اگر کوئی دیتے ہیں لا معبود بحق الا اللہ، لا معبود بحق، معلوم ہوا کہ لا الہ الا اللہ کا معنی ہے، لا الہ الا اللہ کا معنی ہے لا معبود بحق الا اللہ، عبادت کا حقیقی مستحق صرف اللہ ہے، صرف اللہ ہے، یعنی اللہ واحد کے لیے اکیلے کے لیے خالص عبادت کرنا، اس میں شریعت کو فیصل بنانا بھی داخل ہے، بلکہ لا الہ الا اللہ کا معنی اس سے بھی زیادہ عام اور وسیع تر ہے، اور متنازع مسائل میں کتاب اللہ کو فیصل بنانے سے بھی زیادہ اہم ہے، اور اس سے بھی اہم روئے زمین سے شرک کا خاتمہ اور اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے عبادت کو خالص کرنا، یہی اس کلمے کی صحیح تفسیر ہے۔ یعنی اللہ زمین کے اوپر شرک باقی نہ ہو، اور اللہ تعالی کو فیصل بنانے، اللہ تعالیٰ کے لیے عبادت کو خالص کرنا، یعنی صرف اور صرف عبادت، اللہ ہی مسجود معبود، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کے لیے۔ رہا ایسی تفسیر کرنا لا معبود، یعنی حاکمیت کے ذریعے کلمے کی تفسیر کرنا، جیسے سید قطب نے یہاں کہا، جیسے کہتے ہیں سید قطب کی بات کو نقل کرتے انہوں نے کہا کہ جو لوگ اس طرح کی یہ کرتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ کی تفسیر میں اس طرح کا تصور کرتے ہیں،
لا الہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی حاکم نہیں، اس طرح اگر کرتے ہیں تو یہ ناقص تفسیر ہے. ناقص کا معنی مائنس، ناقص کے معنی کیا ہے؟ مائنس، مکمل نہیں ہوتی. جو لا الہ الا اللہ کا مکمل معنی نہیں دیتی ہے، تو ایک چیز لا الہ الا اللہ کا لا حاکم الا اللہ یہ غلط ہے. لا حاکم الا اللہ یہ کیا ہے؟ غلط ہے. اچھا، اسی طرح کوئی اور بھی ایک تفسیر کرنا چاہتا ہے، جیسے کہتے ہیں لا خالق الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا معنی جیسے ہم کہتے ہیں لا حاکم الا اللہ، یہ غلط ہے. صحیح کیا ہے؟ لا معبود بحق الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے. لا حاکم الا اللہ، یہ صحیح ہے غلط ہے؟ لا خالق الا اللہ، غلط ہے. اسی طرح اگر کوئی کہتا ہے اللہ کے سوا کوئی پیدا کرنے والا نہیں ہے، تو یہ صرف ناقص ہی نہیں باطل بھی ہے، غلط بھی ہے. کیونکہ لا الہ الا اللہ یہ ثابت کرنے کے لیے نہیں آیا کہ اللہ کے سوا کوئی پیدا کرنے والا نہیں، اللہ کے سوا کوئی پیدا کرنے والا نہیں ہے، یہ ثابت کرنے کے لیے لا الہ الا اللہ کا کلمہ نہیں ہے. اس لیے کہ کفار قریش بھی مانتے تھے کہ پیدا کرنے والا اللہ ہے، کفار قریش بھی مانتے تھے. تو اگر اس کلمے کا معنی لا خالق الا اللہ اگر ہم مان لیتے ہیں، چلو لا الہ الا اللہ کا معنی کیا؟ لا خالق الا اللہ، تو ابو جہل بھی مسلمان، مکے کے سارے عتبہ، ربیعہ، شیبہ سب کے سب کیا ہو جائیں گے؟ مسلمان ہو جائیں گے. تو اس کا یہ معنی نہیں ہے. ابو جہل مشرکین مکہ بھی اس کا اقرار کرتے تھے کہ لا خالق الا اللہ، اللہ تعالیٰ ہی پیدا کرتا ہے. تو لا خالق الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی پیدا کرنے والا نہیں ہے، تو سارے مشرکین توحید پرست، جو توحید پرست قرار پاتے، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَهُمْ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ سورة الزخرف آیت نمبر 87. اگر آپ ان سے دریافت کریں، کس سے؟ مکے کے مشرکوں سے. اللہ کے نبی سے کہا جا رہا ہے کہ اگر آپ مکے والوں سے پوچھیں من خلقہم، کس نے ان کو پیدا کیا ہے، تو کیا کہیں گے؟ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، ہم کو اللہ نے پیدا کیا. اتنا ڈکلیئر، کلیئر بولیں گے. اگر آپ ان سے دریافت کریں کہ انہیں کس نے پیدا کیا ہے، تو یقیناً یہ جواب دیں گے کس نے؟ اللہ نے. اس کا معنی یہ ہے کہ ابو جہل، ابو لہب موحد ہیں. اگر آپ یہ مانتے ہیں لا خالق الا اللہ، اگر لا الہ الا اللہ کا معنی ہم یہ کہتے ہیں لا خالق الا اللہ، تو ابو جہل بھی موحد، ابو لہب بھی موحد، تو اسی لیے یہ معنی صحیح نہیں ہے. لا الہ الا اللہ کی یہ تفسیر صحیح نہیں ہے. لا الہ الا اللہ، لا معبود بحق الا اللہ، رائٹ. لا حاکم الا اللہ، رانگ. لا خالق الا اللہ، رانگ. اسی طرح اس کلمے کی تفسیر لا معبود الا اللہ، چلو اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، ایسے اگر ہم کسی کو بھی پوچھیں بھائی لا الہ الا اللہ کا معنی کرو، تو لوگ بڑے خوشی سے، بڑے آسانی سے کہہ دیتے ہیں لا معبود الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. تو کتنے معبود ہیں؟ ہاں، ہر جگہ لوگ پوجا کرتے ہیں، ہر جگہ لوگ جن کی عبادتیں ہوتی ہیں. تو اس طرح کرنا بھی لازم نہیں آتا ہے، کیونکہ اس سے وحدت الوجود لازم آتا ہے
इसलिए कि बुतों और कब्रों वगैरह की शक्ल में बहुत सारे माबूदाने मौजूद हैं, बहुत सारे लोगों की इबादत होती है, इसीलिए हम क्या बोलते हैं, ला माबूदा इल्लल्लाह नहीं बोलते हैं। यहां एक छोटा सा लफ्ज हम क्या करते हैं, बिहक्किन, देखिए तो ये छोटा सा लफ्ज है, ये कितनों को इधर से निकाल के इधर डाल देता है। ला माबूदा बिहक्किन इल्लल्लाह, तो क्या भला उनकी इबादत अल्लाह की इबादत है? इतने सारे जो इबादतें कब्रों की, दरख्तों की, सबूतरों की होती है, ये अल्लाह की इबादत थोड़े ना है। अच्छा, तो इसलिए जरूरी है कि इसकी सही तफसीर क्या की जाए, ला माबूदा बिहक्किन इल्लल्लाह, जिंदगी भर याद रखें। दूसरे जो मानी है वो तफसीर आप क्यों नहीं करेंगे, उसका सबब भी हमने बता दिया कि कैसे तफसीर करेंगे तो क्या नुकसान है। ठीक है, इसलिए जरूरी है कि इसकी तफसीर ला माबूदा बिहक्किन इल्लल्लाह, इबादत का हकीकी मुस्तहिक सिर्फ अल्लाह है, यही अल्फाज से की जाए, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل, سورة لقمان آیت نمبر 30. یہ سب انتظامات اس وجہ سے ہیں کہ اللہ تعالی حق ہے اور اس کے سوا جن جن کو لوگ پکارتے ہیں سب باطل ہے. تو ایک سوال کا جواب تھا جو اس پر ختم ہو گیا. ہمارے پاس سوال نمبر 40 ہے. یہ سوال کافی بڑا ہے تو یہ ایک سبق میں ہم نہیں لے سکتے ہیں, 6 صفحے کا سوال. تو یہ کلپ اس سوال کے لیے, چونکہ بات بڑی ہے تو اسی کلپ یہ اتنے ڈیوریشن کے لیے ہم کیا کر دیتے ہیں, اس کو بس کر دیتے ہیں انشاءاللہ. انشاءاللہ پھر ہم لوگ اگلے درس پیر کے دن انشاءاللہ یہ دوسرا سوال ہم لوگ لیں گے, اور بہت سارے اہم سوال ہیں کہ عقیدہ اور منہج میں کیا فرق ہے, یہ بڑا سوال ہے. یہ بھی آگے ہمارے ساتھ ہے, طائف منصورہ اور فرق ناجیہ ان دونوں میں کیا فرق ہے, یہ سوال بھی ہمارے ساتھ ہے. الولا البرا اس کے تعلق سے بھی ایک سوال ہے, انشاءاللہ اگلے درسوں میں ہم لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو دین پر ثابت قدم رکھے, ہماری موت لا الہ الا اللہ کلمہ شہادت پر آئے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.